बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी नाज़रीन, क्या हाल है? ठीक है, खैरियत है? उम्मीद करता हूँ सब खैर वाफियत से होंगे और दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुत से और अहले बैत अतहार पाक के तसद्दुक़ से आपको खुशियों भरी ज़िंदगी से नवाज़े। बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल फ़ितरत इंसानी। बात स्टार्ट करने से पहले मैं अर्ज़ करूँगा कि मेरे इस चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो नाज़रीन करम, आइए चलते हैं बात की तरफ। जो आज की वीडियो का मेरा मौजू था, एक गधा बेचने वाला सरे राह खड़ा था और गधा बेच रहा था। ऊंची ऊंची आवाज़ में आवाज़ें लगा रहा था, सदाएं लगा रहा था, गधा ले लो, गधा ले लो, गधा ले लो। और सिर्फ 500 दिनार में गधा फ़रोख्त कर रहा हूँ, कोई ऐसा मौका दोबारा नहीं मिलेगा। बहुत कीमती गधा है, बहुत कोई मुक़द्दस गधा है, बहुत अजीम गधा है। ये ले लो, फिर मौका हाथ से निकल जाएगा। गधा ले लो, 500 रुपये दिनार का गधा ले लो। उसी शाहराह से बादशाह और वज़ीर भी आ रहे थे। जब करीब आए तो उन्होंने उससे पूछा कि हाँ जी, गधा दे रहे हो? जी आलिजा, हम गधा फ़रोख्त करने जा रहे हैं। तो पूछा कि ये कितने का गधा है? तो उस गधा फ़रोश ने बताया कि ये 500 दिनार का मैं गधा फ़रोख्त करना चाहता हूँ। तो बादशाह और वज़ीर निहायत हैरान हुए कि इसमें कौन सी इतनी ख़ासियत है, क्या ख़ासियत है, कौन सी ऐसी बात है शान वाली कि जो आप इतना महंगा ये गधा फ़रोख्त का कह रहे हो कि इतना महंगा देना है गधा। तो उन्होंने कहा, तो वो गधा फरोश ने कहा कि आलिजा, कि जब भी इसके ऊपर कोई बैठता है ना, तो बैठते सारी फ़ौरन उसे मक्का और मदीना नज़र आ जाता है। इसलिए ये जो है ना इंतहाई अहम गधा है, अहमियत की ये वजह है, इसलिए मैं इसे इतने दामों और महंगे दामों फ़रोख्त कर रहा हूँ। इसके ऊपर जो भी बैठता है उसे मक्का मदीना नज़र आ जाता है, मक्का शरीफ और मदीना शरीफ नज़र आ जाता है। वो बड़े हैरान हुए, बादशाह और वज़ीर। उन्होंने कहा चलें ठीक है, हम ऐसा करते हैं कि बादशाह ने कहा कि अगर आपकी बात सच हुई ना, तो हम 500 दिनार को छोड़ो, हम 1 लाख दिनार देने को तैयार हैं, हम ले लेंगे। अगर इसके ऊपर बैठने वाले को मक्का मदीना नज़र नहीं आया तो फिर आपकी गर्दन जो है वो कलम करवा दी जाएगी, आपको मार दिया जाएगा, आप लुकमा अजल बन जाओगे, आपको मौत से हाथ धोने पड़ जाएंगे, जान से हाथ धोने पड़ जाएंगे और मौत के मुंह में चले जाओगे। वो इंतहाई परेशान भी हुआ, लेकिन जो है ना लेकिन वो कुछ सोच के खामोश हो गया। उसने कहा चले ठीक है। अब वज़ीर साहब जो थे वो ऊपर बैठने लगे। बादशाह ने कहा कि आप ऊपर बैठो और चेक करो ऊपर बैठ के कि मक्का मदीना नज़र आता है या नहीं आता। अब जो वज़ीर था वो जब बैठने लगा ना, तो बादशाह ने तो वो जो गधा फरोश था उसने कहा कि नहीं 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 नहीं, आप पीछे हटो, आप पीछे हटो। जो आप जो नेक होता है ना उसको नज़र आएगा, आप गुनहगार इंसान हो, आप बदकार इंसान हो, आपको इसके ऊपर बैठ के मक्का मदीना हरगिज़ नज़र आने वाला नहीं है। तो वज़ीर तिलमिला उठा, गैज़ गज़ब की नज़र से उसे देखने लगा, खा जाने वाली नज़रों से उसका ताक़ुब करने लगा कि नहीं नहीं, तुम्हें किसने कहा मैं बदकार हूँ, मैं गुनहगार हूँ, मैं देखना चाहता हूँ, मुझे ज़रूर नज़र आएगा, मैं गुनहगार नहीं, स्याकार नहीं हूँ, मुझे ज़रूर नज़र आएगा, मैं बैठता हूँ, पहले मैं बैठूँगा। अब वज़ीर जब ऊपर बैठा, क्या नज़र उसे आना था? कुछ भी नज़र नहीं आना था। तो ऊपर जब बैठा तो उसने अब ये सोचने लग गया कि अगर मैं सच बोलूँ तो बहुत ज़्यादा बदनामी होगी, लोगों की ज़बानों पे ये बात आ जाएगी कि गधे फरोश ने ठीक कहा था कि जो गुनहगार है उसे नज़र नहीं आएगा। तो अपनी खिफ़्त को मिटाने के लिए और अपनी हकीकत को छुपाने के लिए उसने जो है ना फ़ौरन चिल्ला उठा, माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात है, कैसा जो है ना नज़ारा है, वाक़ई इसके ऊपर बैठ के बहुत मज़ा आ रहा है। नज़र तो उसे कुछ भी नहीं आ रहा था, लेकिन लोगों की ज़बानें बंद करवाने के लिए उसने फ़ौरन ये जो वहमा गढ़ा और उसने बात बनाई। उसने कहा कि माशाअल्लाह बहुत खूब नज़ारा, बहुत अच्छा नज़र आ रहा है, खाना काबा मदीना शरीफ नज़र आ रहा है। जब ये बात हुई तो बादशाह का तजस्सुस मज़ीद बढ़ा। बादशाह ने कहा कि हटो साइड पे, मुझे जो है ना बैठने दो, मैं देखता हूँ। जब बादशाह ऊपर बैठा तो कहाँ नज़र आना था, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। तो अब बादशाह सोचने लग गया, गौर से देखने लग गया, नज़रें इधर उधर चारों अकनाफ आलम में चारों तरफ घुमा घुमा के दीदे फेर फेर के देख रहा है, लेकिन उसे नज़र हरगिज़ ना आना था, ना आया।
اب بادشاہ نے سوچا کہ اگر میں کہہ دوں تو وہی بات گدھا فروش والی سچ ثابت ہو جائے گی، کہ وزیر نیک تھا، اس کو نظر آ گیا، تو بادشاہ تھا تو وہ کہتا کہ میں ایسے کھلے بندوں جھوٹ کیسے بولوں، کیسے جو ہے نا، اگر میں کہہ دیتا ہوں تو انہوں نے کہنا کہ بادشاہ بدکار انسان ہے، گناہ گار ہے، اس لیے اس کو نظر نہیں آ رہا۔ تو اب بادشاہ نے جو ہے نا فوراً جب یہ سوچا تو اپنا شان و شوکت مد نظر رکھتے ہوئے اپنی جو سروری ہے، اپنی جو سلطانیت ہے، اس کو اپنا جو اس کا جاہ و جلال ہے، جو ایک عزت اور شان ہے بادشاہت کی، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس نے فوراً چلایا اور کہا کہ ماشاء اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، بہت اچھا نظارہ ہے، مکہ بھی نظر آ رہا ہے، مدینہ شریف بھی نظر آ رہا ہے، میں بہت اچھے اچھے نظارے دیکھ رہا ہوں۔ بادشاہ وزیر جو تھا وہ تو بدکار تھا، وہ گناہگار تھا، یہ اتنا نیک نہیں تھا، اسے تو صرف مکہ مدینہ نظر آئے نا، لیکن مجھے ساتھ ساتھ جنت بھی نظر آ رہی ہے، آہا ہا ماشاء اللہ کیا بات ہے، کیسا حسین نظارہ ہے، کیسے پرندے چہچہا رہے ہیں، جنت کتنی مزین ہے، کتنی خوبصورت ہے۔ اچھا جب یہ بات ہوئی تو بادشاہ کا اترنا ہی تھا کہ دنیا عوام جو تھی اس کے اوپر دیکھنے والی تماشبین وہ ٹوٹ پڑی۔ اب کوئی اس گدھے کو ہاتھ لگا رہا ہے، کوئی چوم رہا ہے، کوئی اس کے بال بطور تبرک کاٹ کے اپنی اپنی جیبوں میں بھر رہا ہے، بڑا حیران، تو بڑا جو ہے نا بڑا لوگ اس کے اوپر خوش ہو رہے ہیں، بڑا مقدس گدھے کے، مرحبا گدھے کے، واہ واہ سبحان اللہ کے نعرے بازی ہو رہی ہے، بڑے جو ہے نا لوگ خوش ہو رہے ہیں، اور اب گھروں میں اپنے اپنے تبرکات جو بال گدھے کے کاٹے ہیں وہ جیبوں میں ٹھونس کے لے جا رہے ہیں۔ اگر ناظرین کرام غور کیا جائے تو یہی ہماری صورتحال ہے۔ ہمارے معاشرے میں بھی کچھ اس طرح کے جیل ساز چہرے ہیں، مکارانہ جو باتوں سے، اپنے فراڈوں سے دنیا کو، لوگوں کو یرغمال بنائے ہوئے ہیں۔ وہ آپ کو بعض اہل علم اور جو دینی ہیں لوگ ان میں بھی نظر آئے گی، اور عام لوگ جو اپنا اپنا کاروبار یا کسی صورت اپنی سستی شہرت کے لیے یا اپنا آپ چمکانے کے لیے اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے اپنائیں گے، تو ہم بہت جلدی ان مکاریوں میں آ جاتے ہیں۔ بہت جلدی وہ جو بعض کا دین کا لبادہ اوڑھ کے ایسے فراڈیے بہروپیے ہوتے ہیں جو ہمیں ایسے ایسی باتوں سے غمال بنا لیتے ہیں۔ کوشش یہ کرنی چاہیے، کاوش یہ کرنی چاہیے کہ کسی مستند عالم دین کا سہارا لینا چاہیے، کسی مستند عالم دین کے پاس بیٹھنا چاہیے، ان سے علم حاصل کرنا چاہیے، ان کے پاس بیٹھنا چاہیے، اپنے اسلاف کے طریقے سیکھنے چاہیے۔ تو جو ہے نا، اور مستند علم جب آپ کسی مستند عالم سے حاصل کرو گے تو پھر مستند علم اور بغیر شکوک و شبہات سے بالا تر جو علم ہے وہ آپ اگلے نسلوں میں منتقل کرنے کے قابل ہو جاؤ گے۔ تو اس طرح کے چہرے ہمارے معاشرے میں عام ہیں، ہمیں اس سے بچنا چاہیے۔ کئی صورتوں میں بہروپیے آ رہے ہیں جو دین کا لبادہ بھی اوڑھے ہوئے ہیں، لیکن اندر ان کے اسلام یا دین نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی۔ وہ بعض اوقات ایسے لوگ چہرے بھی سامنے آتے ہیں کہ جو صرف اور صرف عبادات کو ہی اللہ کی رضا اور خوشنودی کا ذریعہ سمجھتے ہیں، تو وہ بھی غلط ہے۔ بعض اوقات جو صرف سیکولر اور لبرلزم کی بھیڑ چڑھ جاتے ہیں، وہ صرف اور صرف انسانی ہمدردی اور معاشرتی علوم جو ہیں، انسان کے جو حقوق و فرائض انہی کے اوپر بات کریں گے، لیکن مذہب اور دین کو پس پشت ڈال دیں گے، نظر انداز کر دیں گے، یا عبادات کو نظر انداز کر دیں گے، وہ بھی چہرہ ایسے ہی جو ہے نا بہروپیہ ہی ہے۔ یہ دونوں غلط ہیں۔ اللہ کریم نے انسان کو بنایا، انسان کی کو نعمتوں سے نوازا، انسان کو اللہ کی صفات کا مظہر ہونا چاہیے، تو ہم اس راستے سے بھی اللہ کی عبادات کے لیے ہی پیدا ہوئے ہیں۔ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، وہ تو بہت مقربین کا راستہ اور بہت اللہ کا جو ہے نا محبوب ترین راستہ نا، کہ اس کے راستے میں اپنے قول و عمل سے اور اپنے عملی طور پہ اس کا اظہار کیا جائے، اپنے اللہ کے ساتھ جو تعلق ہے اس کا اظہار کیا جائے، عملی صورت میں اس کی عبادت کی جائے، اس کی تسبیح تحلیل اور تحمید و تقدیس کی جائے، ساتھ ساتھ یہ جو ہے نا معاشرتی حقوق و فرائض، یہ انسانی جو ہمدردی کے وہ بھی ساتھ ہو، تو پھر جو ہے نا سونے پہ سہاگا ہے، تب بات بنتی ہے۔ دونوں میں سے کسی ایک چیز کو جو مائنس کرتا ہے، جو کہتا ہے کہ صرف عبادت ہے باقی کوئی چیز نہیں،
غمخواری، ہمدردی، عوام کے ساتھ خیر خواہی کا جذبہ، تو وہ بھی غلط ہے. جو صرف یہ کہتا ہے کہ عبادت میں سب کچھ چھپا، وہ بھی غلط ہے. دونوں چیزیں ہوں تو مسلمان کی شخصیت جو ہے نا تکمیل کے مراحل سے گزرتی ہے. انسان اور یا جو مسلمان ہے وہ مکمل ہوتا ہے. اگر کسی اس چیز کو بھی ہم مائنس کریں، کسی ایک ضرورت سے بھی انکار کر دیں، تو ہماری شخصیت مکمل نہیں ہو سکتی. ایسے بہروپیوں سے بچ کے رہا کریں جو صرف ایک بات کا راگ الاپتے ہوئے نظر آتے ہیں. ساتھ ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم.